الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا ومولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. بھورے والا کی سرزمین پہ الحمدللہ بہت خوبصورت محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے شیخ کامل اس بلد محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھ سے قبل میرے بھائی جناب عامر فیاضی صاحب بہت ہی خوبصورت انداز میں حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کر رہے تھے اور کافی دیر سے پیش کیے جا رہے ہیں. میں نے بھی تھوڑی دیر حضور علیہ السلام کی شان آپ کے آگے بیان کرنی ہے، لیکن حضور کا ماہ ولادت بھی قریب ہے اور حضور کے میلاد کی محفل ہے. میں چاہتا ہوں ایک بار ذرا میں آپ کا ذوق دیکھ کے دیکھوں کہ میں نے بیان کرنا ہے یا خالی چند باتیں کر کے اپنی بات کو سمیٹنا ہے. ذرا بتاؤ کون کون حضور کا میلاد منانے آیا ہے. مجھے پتا ہے آپ کافی دیر سے بیٹھے ہیں اور تھک چکے ہوں گے. میں بھی کافی دنوں سے سفر میں ہوں، کافی دنوں سے بلکہ الحمدللہ سارا سال سفر میں ہوتا ہوں، سارا سال سفر میں ہوتے ہیں تو تھکاوٹ پہ میرا حق سے زیادہ حق ہے. اس وجہ ہاتھ سے ہاتھ اٹھا کے بتائیں کون کون زندہ نبی کا غلام زندگی کے ساتھ اپنے آقا کا ذکر سننے بیٹھا ہے. انہوں نے کہا 2017 یاد آ جائے، انہوں نے اپنے مزاج سے کہا مجھے پتا ہے اس میں آپ کی کیفیات ان کو یاد ہوں گی. پر میں بتانا چاہتا ہوں رسول اللہ کے غلاموں کا جذبہ ہمیشہ بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے. آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ حضور علیہ السلام کے غلاموں کے اپنے آقا سے عقیدتیں کیسے مضبوط ہیں اور کیسے بڑھتی ہیں. رسول اللہ کے میلاد کی محفل ہے، میں نے رسول اللہ کا میلاد اور شان بیان کرنی ہے. آپ احباب کی توجہ بھی چاہیے اور آپ کا ذوق جب تک رہا تب تک میں بھی بولتا رہوں گا، اب میں بھی بولتا رہوں گا. آپ احباب کا ذوق چاہیے کیونکہ مجھے داد اور امداد کی بھیک مانگنے کی عادت نہیں ہے. ہمیں داد بھی مدینہ منورہ سے آتی ہے اور امداد بھی مدینہ منورہ سے آتی ہے، لیکن میری ایک عادت ہے قبرستان میں گفتگو کرنے کی عادت رہی. مجھے پتا چلے میں زندہ نبی کا ان کے زندہ غلاموں کے آگے ذکر کر رہا ہوں. رسول اللہ کے میلاد کی محفل ہے، میں نے ایسی آیت کا انتخاب کیا جس میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کا میلاد بھی بیان فرمایا اور رسول اللہ کی شان بھی بیان فرمائی. ایک ہی آیت میں اللہ نے پہلے بتایا میرے رسول آ رہے ہیں، میرے رسول آ رہے ہیں، اور پھر اسی آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا جب آ رہے ہیں تو کن شانوں کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں، کن شانوں کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ
عليهما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. میں نے اسی آیت سے حضور کا میلاد اور شان بیان کرنی ہے. یہ وہ آیت ہے جس میں میلاد بھی بیان ہو رہا ہے اور شان بھی بیان ہو رہی ہے. یہ بھی بتا رہے ہیں کہ آ رہے ہیں. اگر آج سٹیٹ سیکرٹری کو کسی کا اعلان کرنا ہو تو بعض لوگ ہوتے ہیں جن کو تعارف کی ضرورت ہوتی ہے, فیاضی صاحب بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. بعض لوگ ایسے ہیں جن کو تعارف کی ضرورت ہوتی ہے, ان کو اپنا آپ منانے کے لیے مناقب خانوں کی ضرورت ہوتی ہے, ان کا اپنا آپ منوانے کے لیے تعریف کرنے والوں کی ضرورت ہوتی ہے. ضرورت ہوتی ہے کہ کوئی ان کی تعریف کرے, ضرورت ہوتی ہے کہ ان کو کوئی تعریف کرے. ارے دنیا والے کسی کی تعریف کریں تو کتنی کر سکتے ہیں, اگر تعریف کرنی ہے تو اس کی کرو جس کی تعریف خدا کرتا ہے, جس کی تعریف خدا کرتا ہے. رسول اللہ کا جب اللہ نے میلاد بیان فرمایا نا, رسول اللہ کو دنیا میں کسی کی تعریف کرنے یا نہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے رسول اللہ کا میلاد بیان فرمایا, یہ بھی بتایا کہ آ رہے ہیں اور یہ بھی بتایا کہ کون کس شان کے ساتھ آ رہے ہیں. کہا لقد جاءکم رسول, تم میں تشریف لائے ہمارے شانوں والے رسول, ہمارے شانوں والے رسول تمہارے درمیان تشریف لا رہے ہیں. لقد جاءکم رسول. اب یہاں پر رک کے دیکھیے ذرا, میں نے صرف اس آیت پہ بات کرنی ہے آج. اس آیت کا ترجمہ اور تفسیر پہ میں نے بات کو ختم کرنا ہے. اسی آیت پہ میں بات کروں گا, اور مجھے سننے والے اس چیز کو جانتے ہیں کہ موضوع سے آگے پیچھے ہونا میری عادت نہیں ہے. اسی آیت پہ غور کیجیے اور اس کو دل میں بسائیے کہ اللہ نے ہمیں کس شان والا نبی عطا فرمایا ہے, کس شان والا نبی عطا فرمایا ہے. فیاضی صاحب, یہاں اگر اللہ تعالیٰ قاری لقد جاءکم رسول بھی فرما دیتا نا تو بات واضح تھی, مضمون مکمل تھا, پتہ چل رہا تھا. اللہ فرما رہا ہے ہمارا رسول تمہارے درمیان آیا, اور رسول ہونا بھی کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. کائنات کی سب سے بڑا رتبہ ہے مقام رسالت. جب اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرما دیتا نا اگر صرف لقد جاءکم رسول, تو رسول اللہ کا آنا بھی بیان ہو رہا تھا, رسول اللہ کی پہچان بھی بیان ہو رہی تھی, رسول اللہ کی شان بھی بیان ہو رہی تھی, اور مضمون میں بھی کوئی کمی نہیں تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے لقد جاءکم رسول نہیں فرمایا لقد جاءکم رسول. یہاں تنوین ارشاد فرمائی, یہاں تنوین ہے. اور مفسرین فرماتے ہیں یہ تنوین عزت کے لیے ہے, یہ تنوین مقام کو نمایاں کرنے کے لیے ہے, یہ تنوین شان کو نمایاں کرنے کے لیے ہے. آپ نے ڈھیروں کرسیاں لگائی لیکن ہمارے پیر کے لیے صوفہ لگایا, سب کرسیاں تھی لیکن یہ صوفہ عزت نمایاں کرنے کے لیے تھا کہ اس میں کرسی صدارت ہے, اس میں جو بیٹھے گا وہ مجمع میں سب سے بلند رتبے والا ہے. لقد جاءکم رسول, یہ عزت واضح کرنے کے لیے ہے. مفسرین کہتے ہیں یہاں تنوین کی وجہ یہ ہے, تنوین عزت کے لیے ہے. اللہ فرمایا رسول تو پہلے بھی آتے رہے لیکن جو مقام رسالت آمنہ کا لال کو دیا وہ پہلے کسی اور کو نہیں ملا. جو مقام رسالت آمنہ کا لال کا ہے وہ اس سے پہلے کسی اور رسول کو بھی نہیں ملا. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارے نبی, سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارے نبی. اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا رسول تو پہلے بھی آتے رہے لیکن جو مقام رسالت فاطمہ کے باپ کو دیا ہے نہ کسی کو ملا اور نہ کسی کا تعریف میں نظر آئے گا. رسول اللہ کا مقام رسالت سب سے بلند ہے, رسول اللہ کا مقام رسالت سب سے بلند ہے. اللہ کریم نے فرمایا لقد جاءکم رسول. بی بی سی کے ماشاء اللہ ایک بڑے معروف شخصیت یہاں شفیق صاحب موجود ہیں. کل بیچارے ایک گھنٹے کے لیے میرے سے ملنے آئے تھے, 24 گھنٹے ان کو سفر میں ہو گئے ہیں, 24 گھنٹے ان کو سفر میں ہو گئے ہیں. حضرت دیکھیے, اللہ تعالیٰ نے جہاں رسول اللہ کا میلاد بیان کیا کہیں یہ نہ فرمایا کہ رسول پیدا ہوا, کہیں یہ نہ فرمایا کہ رسول آج تخلیق ہوا. اللہ نے فرمایا رسول تشریف لایا. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہا لاؤ ہمارا رسول دنیا میں پیدا ہو گیا ہے, کہا لقد جاءکم رسول, ہمارا رسول تمہارے درمیان تشریف لایا ہے. اور مقاموں پہ دیکھ لو, کہا لقد جاءکم من اللہ نور, ہمارا نور تمہارے درمیان تشریف لایا ہے. کہیں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, ہم نے مومنین میں اپنا احسان عظیم عروج فرمایا ہے. کہیں فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ہم نے تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. سمجھ رہے ہو نا, کبھی آ رہا ہے آیا, کبھی آ رہا ہے مبعوث ہوا, کبھی آ رہا ہے بھیجا. وما ارسلناک الا رحمۃ
رحمتن للناس، یعنی صاحب بڑا اہم نقطہ ہے، اس پہ توجہ چاہیے۔ وما ارسلناک الا رحمتن للناس، ہم نے آپ کو ساری انسانیت کے لیے کافی بنا کر بھیجا۔ قد جاءکم من اللہ نور، ہمارا نور تمہارے درمیان تشریف لایا، ہمارا نور تمہارے درمیان تشریف لایا، یعنی جہاں بھی رسول کا میلاد کا ذکر ہوا، اللہ نے یہ نہیں فرمایا رسول پیدا ہوا یا رسول تخلیق ہوا، اللہ نے کبھی فرمایا ہم نے رسول کو بھیجا، کبھی فرمایا رسول تمہارے درمیان تشریف لایا۔ اور بھولے والا والو، دنیا میں پیدا وہ ہوتا ہے جو پہلے موجود نہیں ہوتا، تشریف وہ لاتا ہے جو پہلے سے کہیں موجود ہوتا ہے، تشریف وہ لاتا ہے جو پہلے سے کہیں موجود ہوتا ہے۔ اور تو جتنا تو تیری ہسٹری تب سے شروع ہے، تو مر جائے گا تیری ہسٹری بھی ختم ہو جائے گی۔ اور میرا رسول پیدا تو 1400 سال قبل ہوا ہے، لیکن ہسٹری تب کی ہے جب آدم کا جسم مٹی اور پانی۔ سبحان اگر یہ میرا ساؤنڈ بھی ساتھ دے تو مجھے خوشی ہوگی۔ کبھی یہ چلتا ہے، کبھی وہ بند ہو جاتا ہے، کبھی وہ ساتھ چھوڑ جاتا ہے، اگر یہ دونوں میرے ساتھ چلے تو ذرا اچھا ہوگا۔ تشریف وہ لاتا ہے جو پہلے سے کہیں موجود ہوتا ہے، جو پہلے سے کہیں موجود ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، رسول اللہ کی ہسٹری بہت پرانی ہے۔ حضور علیہ السلام نے ایک مرتبہ جبریل امین سے سوال کیا، جبریل تیری کتنی عمر ہے؟ سب کی توجہ ادھر ہونی چاہیے، جبریل تیری کتنی عمر ہے؟ جبریل امین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ عمر کا تو اندازہ نہیں، لیکن چوتھے حجاب میں نے ایک دفعہ ایک ستارہ دیکھا تھا، یا رسول اللہ اتنا نورانی سارہ تھا، ایک نور دیکھا تھا، یا رسول اللہ اس نور میں اتنی کشش تھی، اس نور میں اتنی کشش تھی کہ مجھے انتظار رہتا مجھے یہ نور کب دوبارہ نظر آئے گا۔ یا رسول اللہ میں نے دن گننا شروع کر دیے، سرکار 70,000 سال بعد مجھے وہ نور پھر نظر آیا، یا رسول اللہ پھر بڑا لطف آیا، سرکار پھر میں نے دن گننا شروع کر دیے، سرکار پھر 70,000 سال بعد مجھے وہ نور نظر آیا، سرکار پھر مجھے بڑا مزہ آیا، میں نے پھر گننا شروع کر دیے، سرکار 70,000 سال کے وقفے پہ میں نے 72,000 مرتبہ اس نور کی زیارت کی ہے، 72,000 مرتبہ اس نور کی زیارت کی ہے۔ اگر آپ اسی کو کیلکولیشن کرو کہ 70,000 سال کے بعد 72,000 مرتبہ زیارت کی ہے، تو یہ سالوں کی کیلکولیشن اربوں میں نکل جاتی ہے، یہ سالوں کی کیلکولیشن اربوں میں نکلتی ہے، اربوں میں نکل جاتی ہے۔ اربوں سال سے جبریل نے کہا یا رسول اللہ میں وہ نور دیکھ رہا ہوں، حضور نے فرمایا جبریل تو جانتا ہے وہ نور کس کا نور تھا؟ کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمایا، حضور نے فرمایا جبریل وہ نور کسی اور کا نہیں، وہ میرا نور تھا، وہ نور میرا نور تھا۔ سمجھانے کے لیے اس کو آسان کرتا ہوں، اکثر لوگ ہوتے ہیں زیادہ بیٹھ نہیں سکتے، کوئی مجمع سے باہر آئے، کیونکہ یہ مثال اس طرح کی ہے، اس میں اپنے شیخ کا نام نہیں اس لیے اپنا نام لے رہا ہوں، اگر کوئی مجمع میں آ کے بیٹھے اور اس سے بیٹھنا نہ ہو، وہ اٹھ کے باہر بازار میں چائے پینے چلا جائے، چہل قدمی کے لیے چلا جائے، اور اپنے دوست کو کہے کہ حسان حسیب الرحمان کو بہت دیکھا ہے، اس کو پیازی صاحب بیٹھے ہیں یہاں پر، ان کو بہت دیکھا ہے، لیکن مثال ذرا بے ادبی والی ہے اس لیے اپنی دوں گا، حسان حسیب الرحمان کو ٹی وی پہ بہت دیکھا ہے، آج اس کو سامنے سے سننے کا شوق ہے، جب حسان حسیب الرحمان محفل میں آ جائے نا تو ذرا فون کر کے مجھے بتا دینا، میں بھی آ جاؤں گا، یہ کہہ کے وہ باہر چلا جائے، اتنے میں میں محفل میں آ جاؤں، مثال سے آپ کو سمجھا رہا ہوں، اتنے میں میں محفل میں آ جاؤں، وہ دوست اس کا فون کرے، او حسان حسیب الرحمان پیدا ہو گیا ہے، آ جاؤ، حسان حسیب الرحمان کی ولادت ہو گئی ہے، وہ بولے گا جاہل الپڑھ بے وقوف، جس کو اتنے عرصے سے ہم ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں وہ آج پیدا ہوا ہے، ہم بھی یہ کہتے ہیں جس کو تو دیکھ رہا ہے اس پہ تو تجھے یقین ہے وہ پیدا نہیں ہوا، وہ تشریف لایا ہے، تو جس کو اربوں سال سے جبریل دیکھ رہا ہے اس کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ جس کے نام میں آدم کی بابا قبول کرائی اس کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ جس کے نام سے کشتی نوح کو کنارا ملا اس کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ جس کے نور نے آپ کو ابراہیم کے لیے باپ بنایا اس کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ جس کے نور کی وجہ سے اسماعیل کے گلے پہ چھری نہ چلی اس کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ یاد رکھنا میرا نبی کی ولادت تو 1400 سال قبل ہوئی ہے، ورنہ میرا نبی تب بھی تھا جب یہ سورج بھی نہیں تھا اور یہ چاند بھی نہیں تھا، جب زمین بھی نہیں تھی اور آسمان بھی نہیں تھا، جب جنت بھی نہیں تھی اور جہنم بھی نہیں تھی، جب جبریل بھی نہیں تھا اور میکائیل بھی نہیں تھا، جب لوح بھی نہیں تھا اور قلم بھی نہیں تھا، جب عرش بھی نہیں تھا اور تخت بھی نہیں تھا، جب کچھ بھی نہیں تھا، یا خدا تھا یا میرا
مصطفیٰ. رسول اللہ فرماتا ہے من انفسکم. اب شان شروع ہوگی. پہلے بتایا نا آ رہے ہیں, پھر بتایا آؤ اب سنو کون آ رہے ہیں. کرم بن کر, وفا بن کر, صفا بن کر, عطا بن کر, خدا کے نور اترے لا مکان سے مصطفیٰ بن کر, خدا کے نور اترے لا مکان سے مصطفیٰ بن کر, خدا کے نور اترے لا مکان سے مصطفیٰ بن کر. ذرا توجہ رکھنا, اب اللہ بتا رہا ہے کہ کون آ رہے ہیں, کس شان کے ساتھ آ رہے ہیں. رسول آ رہے ہیں, بتایا نا کہا من انفسکم, تم میں سے تشریف لائے, تم میں سے تشریف لائے. لیکن قیادی صاحب, یہاں مفسرین نے یہ بھی کہا ہے کہ یہاں نفس بمانا روح اور جان ہے, یہاں نفس بمانا روح اور جان ہے. اللہ نے فرمایا ہمارا رسول آ رہا ہے, اس شان کے ساتھ آ رہا ہے جیسے مردہ بدن میں جان آتی ہے, جیسے مردہ بدن میں جان آتی ہے. میرا رسول کائنات کی جان بن کے آ رہا ہے. اس کو سمجھنے کے لیے قرآن کی ایک اور آیت میں جانا ہوگا, ایک لمحے کے لیے قرآن کی ایک اور آیت میں جانا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. نبی علیہ السلام مومنین سے ان کی جانوں کے بھی زیادہ قریب ہے, مومنین سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے. جانے کائنات بن کے آئے ہیں نا, تو اللہ فرما رہا ہے مومنوں میرا رسول تمہاری جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے. اور پورے والے والوں اپنے آپ کو بے سہارا مت سمجھنا, اللہ ہمیں مخاطب کر کے کہہ رہا ہے تمہارا قسم بے وفا نہیں ہے, یہ ایسا حق ہے کہ اس کے غلام کی جان تو اس سے دور ہو سکتی ہے لیکن نبی علیہ السلام اس سے دور نہیں ہو سکتے, لیکن نبی علیہ السلام اس سے دور نہیں ہو سکتے. اب اگر یہ کہا جائے بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے, ہر ایک کے قریب قبر میں چلے گئے, قبر میں جانے کے بعد ہر ایک کے قریب کیسے ہو سکتے ہیں, تو آؤ اس کا جواب بھی بخاری سے دیتا ہوں. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کی ملاقات ہوئی, حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ کی ملاقات ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ نے اکٹھا سننا ہے, اسپیکر باری باری چل رہے ہیں, آپ تک تو آواز مستقل آ رہی ہے نا, تو مجھے بھی پتا چلنا چاہیے رسول اللہ کے غلام سن رہے ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا کہ حضور نہ کھاتے آپ وہ دانا, نہ کھاتے آپ وہ دانا, نہ سب کو یہاں آنا پڑتا, آج سب جنت میں ہوتے. حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایسا جواب دیا, بخاری میں موجود ہے کہ حضرت موسیٰ پہ غالب آ گئے, یعنی حضرت موسیٰ لا جواب ہو گئے. اب حدیث تو یہاں ختم ہوئی, لیکن علامہ بدرودی نہیں کہتے ہیں یہ ملاقات ہوئی کب, حضرت آدم علیہ السلام کی قبر میں جانے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت میں تو بہت لمبا گیپ ہے, اور حضور فرما رہے ہیں ان دونوں نے سوال جواب کیے. اگر کوئی کہے یہ دنیا میں آنے سے پہلے کی بات ہے, عالم اربع کی بات ہے, آغاز دنیا سے پہلے کی بات ہے, تو نہیں, سوال ہی یہ ہے کہ دانا کھایا تو دنیا میں آئے, سوال ہی دنیا کا ہے, تو پتا چلا یہ ملاقات دنیا میں ہوئی ہے, یہ ملاقات دنیا میں ہوئی ہے. تو ارے حدیث بتا رہی ہے کہ آدم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کا ڈائلاگ ہوا, گفتگو ہوئی. بدرودی رینی کہتے ہیں, یہ احناف میں بخاری کا سب سے بڑا شارع ہے, یہ کہتے ہیں کہ یہ ملاقات کب ہوئی, یہ ملاقات کہاں ہوئی. بدرودی رینی کہتے ہیں بیازی صاحب اگر یہ ملاقات دور آدم کی ہے تو موسیٰ کی یہ شان ہے, پیدا ہونے سے پہلے بھی جس سے چاہے قریب ہو سکتا ہے اور جس سے چاہے بات کر سکتا ہے, اور اگر یہ بات دور موسیٰ کی ہے جو بخاری میں موجود ہے تو آدم سلام کی یہ شان ہے کہ قبر میں جانے کے بعد بھی جس سے چاہے قریب ہو جائے اور جس سے چاہے کلام کر لے. اور موسیٰ بھی مصطفیٰ کے مقتدی ہے اور آدم بھی مصطفیٰ کے مقتدی ہے, اور جس کے مقتدی کا یہ حال ہے تو سوچو امام کا عالم کیا ہوگا, ذرا سوچو امام کا عالم کیا ہوگا. یہ تو اللہ کا جاءکم رسول من انفسکم. اب سنو, اس بات میں کرنے لگا ہوں اس کے لیے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا ہے. اللہ اکبر, جب حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ مؤمنہ جیدہ عالمہ عاملہ حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرہ سلام علیہا, جب سیدہ کائنات اس کو تلاوت کرتی تھی نا, تو اس کی تلاوت کا ایک اور انداز ہے.
اس انداز میں تلاوت کرتی تھی، سیدہ کائنات اس کو اس انداز میں تلاوت فرماتی تھی، لقد جاءکم رسول من انفسکم. اگر علماء موجود ہیں تو اس کی تصدیق کریں گے، اس کا ایک انداز یہ بھی ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم. میرے شیخ طریقہ تشریف فرما ہے، ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، پوری دنیا میں جا رہا ہے، اس کو سیدہ زہرا سلام علیہا مبصرین نے لکھا ہے، اس انداز میں تلاوت کرتی تھی، لقد جاءکم رسول من انفسکم. اور اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ ہمارے شانوں والے رسول تمہارے درمیان تشریف لائے، جو تم میں نفیس ترین ہے، تو تم میں سب سے نفیس ہے، تو تم میں سب سے نفیس ہے. اور مبصرین فرماتے ہیں یہاں صرف حضور کی نفاست بیان نہیں ہو رہی، یہاں حضور کے نسب کے صحابہ نفاست بھی بیان ہو رہی ہے، حضور کے نسب کی نفاست بھی بیان ہو رہی ہے. اللہ فرما رہا ہے میرا حبیب صرف خود پاک نہیں ہے، بلکہ یہ ایسا پاک ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر اس کے ماں باپ تک آج تک کسی ناپاک کے بدل میں نہیں رہا، ہمیشہ پاکوں سے پاکوں میں منتقل ہوتا رہا ہے، پاکوں میں پاکوں سے منتقل ہوتا رہا ہے. اب حضور کی محفل ہو، حضور کا میلاد ہو، اور حضور کی ماں کا ذکر نہ ہو، یہ کوئی انصاف نہیں ہے، یہ کوئی انصاف نہیں ہے. حضور کی میلاد کا ذکر ہو اور حضور کی والدہ کا ذکر نہ ہو، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. آؤ ذرا میں چند باتیں، یہاں نفاست کی طہارت آئی ہے تو سنو، انفسکم کی حضور کے ذات کے بعد اگر کوئی مستحق سب سے زیادہ شخصیت ہے تو وہ حضور کی والدہ ہے، وہ حضور کی والدہ ہے، وہ حضور کی والدہ ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، کون کون اپنے نبی کی ماں کی شان سننا چاہتا ہے؟ اگر خدا کی قسم تم نے دل سے سنا، رسول اللہ کی تم پہ نظر پڑ جائے گی. آج اگر کوئی بچہ ہو اس کے آج اگر کوئی بچہ ہو اس کے سامنے اس کی ماں کا ذکر کیا جائے تو وہ خوش ہوتا ہے، وہ خوش ہوتا ہے. آج اگر کسی بچے کے سامنے اس کی ماں کی تعریف کی جائے تو اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے، وہ خوش ہو جاتا ہے. ذرا سوچو، جب گنبد خضرا سے رسول اللہ دیکھیں گے، پورے والا میں میرے غلام میری ماں کی تعریف کر رہے ہیں، خدا کی قسم وہ نظر کرم ہوگی کہ دنیا بھی سمجھ جائے گی اور آخرت بھی سمجھ جائے گی. آج ذرا پہلے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، آج بہت سوال کیا جاتا ہے، آج بہت تنقید کی جاتی ہے، کوئی رسول اللہ کی والدہ مومن نہیں تھی، رسول اللہ کی والدہ مومنہ نہیں تھی، معاذ اللہ رسول اللہ کی والدہ صاحب ایمان نہیں تھی. اور اگر میں کہتا ہوں رسول اللہ کی بات اگر صاحب ایمان نہیں ہے تو اس دھرتی پہ تو صاحب ایمان ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا. ارے جاہل، اللہ کو اگر تو نے اپنی امانت رکھانی ہو، تو کبھی کسی ناپاک کے پاس اپنی امانت رکھائے گا؟ اگر تجھے اپنی اولاد تربیت کے لیے کسی کو سونپنی ہو، تو کبھی کسی ناپاک کو اپنی اولاد دے گا؟ اللہ کو اپنا نور رکھنے کے لیے پوری دنیا میں کوئی پاک جسم نہیں ملا تھا تو کسی نامشرک کے پیٹ میں اپنا نور رکھ رہا تھا؟ اور خدا کی قسم میرے نبی کی ماں جیسی نہ کوئی خاتون دنیا میں آئی ہے اور نہ قیامت تک کوئی آئی. رسول اللہ کی والدہ ایمان والی نہیں تھی. میں صرف جذباتی باتیں نہیں کرتا، میں الحمدللہ دلیل سے بات کرتا ہوں، دلیل سے بات کرتا ہوں، حوالوں سے بات کرتا ہوں. جو رسول اللہ کی والدہ کے ایمان پر اختلاف کرتے ہیں، آؤ ذرا آج احسان حسیب الرحمان جواب دیتا ہے، جواب دیتا ہے، اور ایسا جواب دوں گا کہ اختلاف کو جڑ سے کاٹ دوں گا، اختلاف کی گنجائش نہیں رہے گی. وہ اختلاف جو وہاں سے کرتے ہیں، میں سوشل میڈیا پہ بھی جا رہا ہے، ہر طرف سنا جائے گا. میں کہتا ہوں آج میرا جواب سنو، تمہارے جو دلائل ہیں آج میں ان کا ایسا رد کروں گا کہ دوبارہ کبھی وہ دلیل دی نہیں جا سکے گی، دوبارہ وہ دلیل کبھی دی نہیں جا سکتے گی. بڑی توجہ رہے، آج میں جواب دیتا ہوں، آج میں جواب دیتا ہوں، یہ اللہ کی طرف سے بانٹ ہوتی ہے. آج کے دور میں کوئی کسی کا مقدمہ لڑ رہا ہے، کوئی کسی کا مقدمہ لڑ رہا ہے، کوئی یزید کا مقدمہ لڑے تو کوئی کسی اور کا مقدمہ لڑے. یا اللہ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تو نے ہمیں زبان عطا کی تو ہم تیری نبی کی ماں کا ذکر کر رہے ہیں، تیرے نبی کی ماں کا دفاع کر رہے ہیں، تیرے نبی کی ماں کا دفاع کر رہے ہیں. اور ان کو یزیدوں کی شفاعت مبارک ہو، ہمیں آپ لا کے لال کی جگہ حسینی ہیں، ہم حسینیت کو سلام کرتے ہیں اور یزیدیت اور یزیدیوں کا منہ پہ لاکھوں بار لعنت. آؤ سنو،
میں نے پوچھا رسول اللہ کی والدہ مومنہ ہے؟ کہا نہیں ہے. میں نے کہا آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ کہا تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تم نے حدیث نہیں دیکھی. میں نے کہا بھائی کون سی حدیث کی بات کر رہے ہو؟ کافی دیکھی ہے. کہا حدیث یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے اللہ سے اجازت مانگی کہ یا اللہ میں اپنی ماں کی قبر پہ جانا چاہتا ہوں. اللہ نے اجازت دے دی, لیکن وہاں جا کے رسول اللہ نے فرمایا, یہ سب سے بڑی دلیل دی جاتی ہے کہ رسول اللہ کی والدہ مومنہ نہیں تھی. آج اس کا جواب سنو اور جملہ جواب سن کے جملہ یہ تمہیں تحفے کے طور پہ جواب دے رہا ہوں. میں نے کہا کیوں نہیں تھی مومنہ؟ کہا کیونکہ رسول اللہ نے ایک دفعہ کہا یا اللہ میں اپنی ماں کی قبر پہ جانا چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا حبیب چلے جاؤ. رسول اللہ نے جا کے کہا یا اللہ دعائے مغفرت کر لوں؟ اللہ نے فرمایا نہیں نہیں, یہاں دعائے مغفرت نہیں کرنی. کہا یہ حدیث پڑھی ہے, یہ بات پڑھی ہے؟ میں نے کہا ہاں پڑھی ہے. کہا اس سے ثابت ہو گیا کہ رسول اللہ کی والدہ مومنہ نہیں تھی؟ میں نے کہا اس سے کیسے ثابت ہوا؟ کہا یہاں پر موجود ہے نا, اللہ نے دعائے مغفرت سے روک دیا. کس لیے روکا؟ کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ مشرکین کے لیے دعائے مغفرت نہیں کرنی, مشرکین کے لیے دعائے مغفرت کرنا حرام ہے. اس لیے وہ مشرکہ تھی تو اللہ نے فرمایا یہاں دعائے مغفرت نہیں کرنی. میں نے کہا یہ آیت تو تمہاری نظر میں آ گئی, وہ آیت بھول گئی کہ اللہ فرماتا ہے میرے حبیب مشرکین کی قبر پہ مت جانا. جب قبر پہ جانے کی اجازت دی تو ثابت ہو گیا کہ وہ مومنہ تھی. کہا یہ دلیل تو کافی نہیں ہے. میں نے کہا کیوں نہیں کافی؟ کیونکہ کہا دعائے مغفرت کی اجازت نہیں دی. دعائے مغفرت کی اجازت اس لیے نہیں دی کیونکہ مشرک کے لیے دعا نہیں کی جاتی, دعائے مغفرت نہیں کی جاتی, اور وہ مشرک تھی اس لیے اللہ نے فرمایا دعائے مغفرت نہیں کرنی. میں نے کہا پھر اس کا جواب سنو, اس کا جواب ذرا تفصیل طلب ہے. یاد رکھنا جیسے مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا حرام ہے نا, ویسے جس کی بخشش قطعی ہو اس کے لیے بھی دعائے مغفرت کرنا جائز نہیں. کبھی کسی نے یہ سنا کہ یا اللہ میرے رسول کی بخشش کر دے؟ کبھی کسی سے یہ سنا کہ یا اللہ میرے رسول کی مغفرت کر دے؟ یہ کفر یا جملے ہیں, جو یہ کہے گا وہ کافر ہو جائے. کیوں؟ کیونکہ رسول کی بخشش قطعی ہے, رسول معصوم علی خطا ہے, رسول کی خطا ہے ہی نہیں, رسول کی خطا ہے ہی نہیں, رسول کی خطا ہے ہی نہیں, وہ معصوم علی خطا ہوتا ہے. رسول کے لیے دعائے مغفرت کرنا جائز نہیں ہے کیونکہ وہ پاک ہے, وہ معصوم علی خطا ہے. پتہ چلا جس کی بخشش قطعی ہو اس کے لیے دعائے مغفرت نہیں کی جاتی. چلو آپ کے گھر سے آپ کو مثال دیتا ہوں, اگر تمہارے گھر میں کوئی معصوم بچہ مر جائے, کوئی نابالغ بچہ مر جائے, تو اس کے جنازے پہ یہ دعا نہیں مانگی جاتی کہ یا اللہ اس کو بخش دے, بلکہ یہ دعا مانگی جاتی ہے یا اللہ اس کے صدقے سے ہمیں بخش دے, اس کے صدقے سے ہمیں بخش دے. اور تیرا بچہ مرے تو دعا یہ نہ مانگی جائے کہ اس کو بخش, بلکہ یہ مانگی جائے اس کے صدقے سے ہمیں بخش. تو ذرا سوچو جس کا بچہ نبیوں کا امام ہے, جس کا بچہ رحمت للعالمین ہے, جس کا بچہ شافعین رضوان اللہ تعالی ہے, جس کا بچہ خاتم النبیین ہے, جس کا بچہ بچہ تخلیق کل عالم ہے, اس ماں کے لیے دعائے مغفرت سے اس لیے نہیں روکا کہ وہ مشرک تھی, اس لیے روکا حبیب یہ عام عورت نہیں ہے, یہ تیری ماں ہے, یہ تیری ماں ہے, اس کو بخشش کی دعا کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے بخشش نہ مانگ, بلکہ جس جس کے لیے مانگنی ہے اس کا سب کا مانگتا چلا. جس جس کے لیے مانگنی ہے اس کا صدقہ مانگتا چلا گا, اس کا صدقہ مانگتا چلا گا. اور تم رسول اللہ کی والدہ کی بات کرتے ہو, ابن عابدین حنفی شامی صاحب فتاوی شامی ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں کہ جس مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام کو جرسا رہے, جس مچھلی کے پیٹ میں, اس کو سب مانتے ہیں اس لیے یہ ان کا حوالہ دیا ہے. حضرت ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں جس مچھلی کے پیٹ میں, حضرت ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں, جزاک اللہ, ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں جس مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام کچھ عرصہ رہے, اس مچھلی کا مقام عرش سے افضل ہے, اس مچھلی کا مقام عرش سے افضل ہے. ہمیں سوال کرنا چاہتا ہوں, جس مچھلی کے پیٹ میں یونس رہا اس کا مقام عرش سے افضل ہے, تو جس آمینہ کے پیٹ میں اللہ کا حبیب رہا اس کا عالم کیا؟ جس
یونس ہے، اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ رسول اللہ ایک مقام سے گزرتے ہیں، ایک یہودی کی دیوار تھی، حضور اس کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑے ہو گئے۔ وہ عورت ذرا کچھ بد اخلاق تھی، صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈر ہوا، ابھی وہ عورت آئے گی رسول اللہ کو اپنے دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے دیکھے گی، کوئی نہ کوئی توہین کرے گی، کوئی نہ کوئی غلط بات کرے گی، کوئی نہ کوئی غلط بات کرے گی۔ صحابہ کہتے ہیں ہمیں خواب آیا رسول اللہ اس کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑے ہیں، رسول اللہ اس کی دیوار کے ساتھ کھڑے ہیں، ابھی یہ رسول اللہ کو دیکھ کے کوئی نازیبا بات کرے گی، کوئی نازیبا جملہ کہے گی۔ صحابہ کہتے ہیں ابھی اسی ڈر میں تھے۔ وہ عورت گھر سے باہر آتی ہے اور کہتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صحابہ حیران ہوئے، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو آپ کی گستاخی کرتی تھی، یہ تو آپ سے نفرت کرتی تھی، آج یہ کیا ہو گیا کہ اس نے آپ کو دیکھتے ہی کلمہ پڑھ لیا۔ ابھی صحابہ یہ عرض کر رہے ہیں، فوراً جبریل حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے آپ نے اس عورت کی دیوار سے ٹیک لگائی، اللہ کو گوارا نہ ہوا کہ حبیب نے کسی دیوار کی ٹیک لگائی ہے اور وہ گھر والا کافر رہ جائے، اللہ نے اس عورت کو دولت ایمان دے دی۔ اور میں پوچھتا ہوں میرا نبی کسی کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا لے تو اللہ کو گوارا نہیں ہوتا کہ وہ مشرک رہے 9 مہینے جس کے پیٹ میں اللہ کا حبیب رہا اس کا عالم کیا۔ اگر سیدہ آمینہ سلام علیہا کا آخری وقت بھی دیکھا جائے تو ہمیں نظر آتا ہے آخری وقت میں حضور سے کلام کرتی ہے، جب ان کے آخری سانسیں ہیں حضور کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، حضور نے فرمایا ماں اب تو بھی مجھے چھوڑ کے جا رہی ہے۔ حضرت سیدہ آمینہ کے آخری الفاظ محدثین نے نقل کیے ہیں، آخری الفاظ یہ تھے، وہ فرماتی ہیں بیٹا ہر نئے نے پرانا ہونا ہے، ہر نئے نے پرانا ہونا ہے اور ہر زندہ نے مر جانا ہے، ہر زندہ نے مر جانا ہے۔ میں تو دنیا سے جا رہی ہوں، میں تو دنیا سے جا رہی ہوں، لیکن میں تیری صورت میں وہ توبہ دنیا کو دے کے جا رہی ہوں کہ جس کی عزت میں اللہ وہ بلندیاں عطا فرمائے گا، وہ بلندیاں عطا فرمائے گا کہ چار تار دیں گے عالم میں اس کے ڈنکے بجیں گے، اس کے ڈنکے بجیں گے۔ پھر یہ بھی ہمیں حدیث میں نظر آتا ہے، حضور علیہ السلام حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ اپنی والدہ کی قبر پہ جاتے ہیں، جب جا رہے تھے تو رو رہے ہیں اور جب آ رہے ہیں تو مسکرا رہے ہیں۔ میں نے پوچھا حضور کیا بشارت ہے، حضور نے فرمایا جب میں اپنی والدہ کی قبر پہ گیا نا میں نے کہا یا اللہ یہ تھی تو مومنہ، یہ تھی تو مومنہ، لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ میری امتی ہوتی، تھی تو دین حنیف پہ قائم، لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ میری امت میں سے ہوتی۔ حضور فرماتے اللہ نے مجھے اجازت دی، میں نے اپنی والدہ کو زندہ کیا، اپنا کلمہ پڑھایا اور پھر وہ حالت میں گئی۔ رسول اللہ کی والدہ صرف مومنہ نہیں بلکہ حدیث کے مطابق حضور کی امت میں شامل ہے۔ جاکم رسول من انفسکم یا من انفاسکم، آگے اللہ فرماتا ہے عزیز علیہ ما علمتم، او رسول اللہ کے غلاموں ہم نے تمہیں ایسا آقا دیا ہے، ہم نے تمہیں ایسا آقا دیا ہے کہ تمہاری تکلیف ان پر گرا گزرتی ہے، یہ تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے، تمہاری تکلیف ان پر گرا گزرتی ہے۔ اللہ اکبر، تکلیف گرا گزرنے کی شان بندہ نوازی تو اپنی جگہ، یہاں عقیدہ بھی ہے، یہاں عقیدہ بھی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا عزیز علیہ ما علمتم، یہ صرف صحابہ کے لیے نہیں ہے، یہ قیامت تک آنے والی امت کے لیے ہے کہ رسول اللہ کا کوئی بھی امتی دنیا کے کسی کونے میں بھی تکلیف میں ہوگا رسول اللہ پر اس کی تکلیف گرا گزرے گی۔ حضرت امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں تکلیف گرا گزرنے کے لیے ضروری ہے اگلے کی تکلیف سے واقف ہونا، اگلے کی تکلیف سے واقف ہونا۔ حضرت جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں اس آیت سے پتا چلا رسول اللہ کا غلام کسی بھی دور میں دنیا کے کسی کونے میں بھی ہوگا اس کے پاؤں میں کانٹا چبے گا وہ خود اس کی تکلیف بعد میں محسوس کرے گا حضور کو اس کی خبر پہلے ہوگا۔
حضور علیہ السلام کو اس کی خبر پہلے ہو جائے گی. یہی وجہ ہے حضور کے پاس جب کوئی آتا نا اس کو مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی. کیا خوب کہا حسن رضا خان نے کہ کیوں اپنی گلی میں وہ روادار صدا ہو, کیوں اپنی گلی میں وہ روادار صدا ہو جو بھیک لیے راہ گدا دیکھ رہا ہو, جو بھیک لیے راہ گدا دیکھ رہا ہو. حضور علیہ السلام کو ضرورت نہیں پڑتی تھی کہ جا کے کوئی مانگے. ایک عورت گمنا بچہ لے کے رسول اللہ کی بارگاہ میں آئی. وہ کہتی ہے میں نے رسول اللہ سے عرض کرنا تھا, یا رسول اللہ یہ گنگا ہے اس کا قوت گواہی دے, اس کو زبان عطا کرے. وہ عورت کہتی ہے ابھی میں رسول اللہ کے دربار میں پہنچی ہی تھی, مجھے عرض کی ضرورت نہیں پڑی, حضور نے میرے گنگے بیٹا کو مخاطب کیا اور کہا بتا میں کون ہوں, بتا میں کون ہوں. کہا اس کی زبان ہی نہیں, اور اس نے کہا آپ اللہ کے سچے رسول. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میری ماں مومنہ نہیں تھی, مجھے بڑی تکلیف ہوتی تھی اس بات سے کہ میری ماں مشرکہ ہے. وہ کہتے ہیں میں رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا, زار و قطار رو رہا تھا, عرض کر نہیں پا رہا تھا. حضور نے پوچھا نہیں کہ ابو ہریرہ کیوں رو رہا ہے. حضور نے ہاتھ اٹھائے اور کہا یا اللہ ابو ہریرہ اس لیے رو رہا ہے کہ اس کی ماں مومنہ نہیں ہے, اس کی ماں کا دولت ایمان عطا کر دے. ابو ہریرہ کہتا ہے میں گھر جاتا ہوں تو ماں دروازے پہ کھڑی ہے اور کہہ رہی ہے چلو مجھے رسول اللہ کا کلمہ پڑھنا ہے, رسول اللہ کا کلمہ پڑھنا ہے. پتہ چلا جب رسول اللہ کے پاس نہیں جاتا اس کو تکلیف بتانے کی ضرورت نہ پڑتی, کیونکہ رسول اللہ اس شاعر کے ساتھ تشریف لائے ہیں. قرآن کی اس آیت کے مطابق رسول اللہ کے ہر غلام کے حال سے واقع ہے. تمہاری تکلیف ان پر گراہ گزرتی ہے. اللہ اکبر. جب اسرائیل علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو حضور علیہ السلام نے فرمایا اے اسرائیل تو ہی وہ ہے نا جس نے میرے ہر امتی کی روح قبض کرنی ہے. عرض کی ہاں یا رسول اللہ. حضور علیہ السلام نے فرمایا اسرائیل ایسا کر, تو گنہگاروں کی روح قبض کرتے ہوئے انہیں تکلیف دیتا ہے نا. کہا ہاں یا رسول اللہ. بہت سخت تکلیف دیتا ہے. کہا ہاں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا میری امت میں گناہگار بھی ہوں گے, ایسا کر میری ساری امت کے گناہگاروں کی تکلیف آج مجھے دے دے, میرے کسی امتی کو تکلیف نہ دے, میرے کسی امتی کو تکلیف نہ دے رہا. ایسا کریم تم کو پھر نہ کہیں ملے گا, بیٹھے رہو گداؤ سرکار کی گلی میں, بیٹھے رہو گداؤ سرکار کی گلی میں. اللہ نے فرمایا حریص علیکم, یہ تمہارے لیے حریص ہے, یہ تمہارے لیے جلدی کرنے والے ہیں. اب حریص کا ایک معنی یہ ہے دل نہ بھرنا. عزیز اللہ ایمان ایک تو میں نے بیان کیا حریص علیکم, حریص کا ایک معنی ہے دل نہ بھرنا. اللہ نے فرمایا حریص علیکم, یہ تمہارے لیے حریص ہے. حریص کا ایک معنی ہے دل نہ بھرنا. کسی کا دولت سے دل نہیں بھرتا, کسی کا شہرت سے دل نہیں بھرتا, کسی کا کھانے پینے سے دل نہیں بھرتا, کسی کا جو ہے وہ اقتدار سے دل نہیں بھرتا. اللہ فرما رہا حریص علیکم, او میرے رسول کے غلامو میں نے تمہیں ایسا آقا دیا ہے اس کا تمہیں دے دے کے دل نہیں بھرتا, اس کا تمہیں دے دے کے دل نہیں بھرتا. بالمؤمنین رؤوف الرحیم, یہ تمہارے لیے حریص ہے, ان کا تمہیں دے دے کے دل نہیں بھرتا, دے دے کے دل نہیں بھرتا. رؤوف الرحیم. اللہ نے آخر میں رسول سے فرمایا اور میرے رسول رؤوف ہونا بھی میری صفت ہے, رحیم ہونا بھی میری صفت ہے, لیکن میں آج میں تجھے بھی رؤوف بنا رہا ہوں اور تجھے بھی رحیم بنا رہا ہوں. میری آج طبیعت کو ساتھ نہیں دے رہی تھی اس لیے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا, آیت کی تفصیل بیان کی. محدود وقت میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز من انفسكم او من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ایک بات اور کر دو, سبحان اللہ, ان کا تمہیں دے دے کے دل نہیں ملتا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات طیبہ سے اس حیات طیبہ میں آنے کا وقت تھا جس میں آج زندہ ہے, جس میں آج زندہ ہے, تو جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آئے. کہا یا رسول اللہ ایک ایسی خبر لایا ہوں جو آپ کے دل کو خوش کر دے. حضور نے فرمایا جبریل خبر کیا ہے؟ اور مجھے نہیں پتا بھولے والے والوں آپ یہ سن کے خوش ہوتے ہو یا نہیں ہوتے, میں تو یہ سن کے بڑا خوش ہوا. کہا
ایسی خبر لایا ہوں کہ دل کو خوش کر دے گی. حضور نے فرمایا جبریل کیا خبر ہے؟ کہا یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے آپ کا کوئی بھی امتی عمر دراز کی اس نے پائی, 80 سال گناہ کرتا رہا, 80 سال کی زندگی پائی, مرنے سے 1 سال پہلے توبہ کر لی, ہم توبہ کو قبول کر لیں. حضور نے فرمایا جبریل واپس جاؤ اور اللہ سے کہا یہ بہت زیادہ ہے, اس میں کمی کی جائے. جبریل جاتے ہیں اور آتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے چلے اوروں کے لیے اور معاملہ تھا, آپ کا کوئی امتی مرنے سے 1 مہینہ پہلے بھی توبہ کرے گا توبہ قبول کر لیں. حضور نے فرمایا جبریل جان خوش نہیں ہوئی, دل خوش نہیں ہوا, ایک بار ذرا پھر جاؤ اور عرض کر حبیب کہہ رہے ہیں یہ بھی بہت زیادہ. جبریل جاتے ہیں اور آتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب تو ایسی خوشی لایا ہوں جو آپ کے دل کو خوش کر دے گی. حضور نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا اللہ فرما رہا ہے کہ مرنے سے 1 دن پہلے بھی آپ کا غلام توبہ کرے گا اسے بھی معاف کر دیں. حضور نے فرمایا جبریل جا اور کہے یہ بھی بہت زیادہ ہے. حضور علیہ السلام جبریل پھر جاتا ہے, آتا ہے کہتا ہے یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے کوئی مرنے سے 1 لمحہ پہلے بھی آپ کا غلام توبہ کرے گا اس کو بھی معاف کر دیں. آگے سننا چاہو گے؟ حضور نے فرمایا جبریل پھر جا اور کہے یہ بھی بہت زیادہ ہے. جبریل پھر جاتے ہیں اور پھر آتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے اگر توبہ زبان سے کرنے کا موقع نہیں ملا دل میں خیال آ گیا تب بھی معاف کر دے. رسول اللہ نے کہا جبریل جا کے گئے یہ بھی بہت زیادہ ہے, کہا جبریل جا اور کہے یہ بھی بہت زیادہ ہے, یہ بھی بہت زیادہ ہے. جبریل جاتے ہیں آتے ہیں کہتے ہیں بندہ نواز ہو تو آپ جیسا, کریم ہو تو آپ جیسا, رؤوف ہو تو آپ جیسا, رحیم ہو تو آپ جیسا, بادشاہ ہو تو آپ جیسا. اللہ کہہ رہا ہے میں دیکھوں گا تم اس کو کیسے سنتے ہو. اللہ کہہ رہا ہے آپ کے جس غلام نے توبہ کی تو معاف کرے گے, توبہ نہ کر سکا تو قیامت کے دن آپ کے حوالے کر. حشر میں آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے, حشر میں آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے, حشر میں آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے. گنہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے, ہم گنہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے. دوزخ نے پوچھا دوزخ نے کہ یار ہیں گنہگار کہاں, پوچھا دوزخ نے کہ ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے. یا رسول اللہ ابھی بات ختم نہیں ہوئی, ابھی بات آگے بھی ہے. یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے اگر توبہ کر لی تو معاف کر دیں گے, نہ کر سکا تو آپ کے حوالے کر دیں گے. حضور نے کہا پتا کیا فرمایا؟ حضور نے فرمایا اچھا جبریل اب ایسا کر, پہلے وہاں سے خوشخبریاں لا رہا تھا نا, اب یہاں سے عرضے لے کے جا. رسول اللہ نے فرمایا اللہ سے جا کے پوچھ صرف حوالے کرے گا یا شفاعت پہ اختیار بھی دے گا. جبریل جاتے ہیں آتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اللہ فرما رہا ہے صرف حوالے نہیں کروں گا, جس جس کو چاہے جنت میں لے کے جاتا. سبحان اللہ. جبریل نے کہا حضور نے فرمایا جبریل ذرا ایک بار پھر جا, ذرا ایک بار پھر جا, اب یہ بات چھپنے کی کم اور گریبان میں جھانکنے کی زیادہ ہے. حضور نے فرمایا جبریل اب جا کے اللہ سے کہے کہ
کہ میرے سے میری امت کی جدائی برداشت نہیں ہے. میں اپنی امت سے بہت پیار کرتا ہوں, امت کی جدائی مجھ سے برداشت نہیں ہے. اللہ میرے ہر امتی کے اعمال قبر میں میرے آگے پیش کرے. جبریل امین گئے, آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, اللہ فرما رہا ہے ٹھیک ہے, آپ کے ہر امتی کا حال قبر میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اب ذرا سوچو رسول اللہ کے غلاموں, اب ذرا سوچو, کوئی بھی گناہ کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچنا, جس نبی نے ہمارے سے اتنی محبت کی, جب ہمارا یہ حال ان کو پیش کیا جائے گا تو ہم انہیں خوش کریں گے یا ناراض کریں گے, ہم ان کے لیے خوشی کا باعث بنیں گے یا وہ ہمیں دیکھ کے ہمارے حال کی وجہ سے پریشان ہوں گے, ہمارے حال کی وجہ سے پریشان ہوں گے. اگر تم حقوق اللہ میں سے کوئی بھی حق جو ہے وہ ادا نہیں کر رہے تو ذرا سوچو تمہارا یہ حال رسول اللہ کے آگے پیش ہوگا, کیا نظر کرم ہوگی یا تمہاری وجہ سے پریشان ہوں گے. اگر تم کسی کو بھی تکلیف پہنچاؤ گے, کسی بھی انسان کو دکھ دو گے, یہ نہیں ضروری کہ اگلا صرف تمہارے عقیدے کا ہو, صرف مسلمان ہو تب ہی اگلے کو محبت دے دیے, نہیں, اگلا جس مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہے, جس رنگ و نسل سے بھی تعلق رکھتا ہے, ہر ایک کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ پیش آؤ, ہر ایک کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ پیش آؤ, ہر ایک کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ پیش آؤ, ہر ایک کے لیے اچھا بننے کی کوشش کرو, ہر ایک کے کام آنے کی کوشش کرو. تمہارا وجود کبھی کسی انسان کے لیے تکلیف کا باعث نہیں بننا چاہیے, تمہارے وجود سے کبھی کسی انسان کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے, تمہاری زبان سے کبھی کسی انسان کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. تمہارا وجود دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو, تمہارا وجود دوسروں کے لیے نفع اور عزت کا باعث بنے, تب تم اس لائق ہوگے کہ تم غلام مصطفیٰ کہلاؤ. کبھی بھی کسی انسان کو تکلیف دینے سے پہلے یہ یاد رکھنا, یہ کام اللہ اور اس کے رسول کو سب سے زیادہ ناپسند ہے. جب یہ عمل تمہارا رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو کیا وہ لے کے پیش ہوگے؟ آپ سب کے علم میں ہے 12 ربیع الاول عیدگاہ شریف میں حضور علیہ السلام کی آمد کا خوبصورت جشن منایا جاتا ہے. اس سال پھر انشاءاللہ اللہ کے کرم, حضور علیہ السلام کی عنایت اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا کا صدقہ عیدگاہ شریف میں 12 ربیع الاول کو انشاءاللہ حضور کی آمد کا عظیم الشان اور فقید المثال جشن منایا جائے گا انشاءاللہ, جس میں ہزاروں کی تعداد میں غلامان مصطفیٰ شریک ہوں گے, غلامان مصطفیٰ شریک ہوں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن منائیں گے. میں آپ سب احباب کو دعوت دیتا ہوں, آپ سب احباب کو دعوت دیتا ہوں کہ 12 ربیع الاول عید ہے اور عید منانے کے لیے راولپنڈی میں عیدگاہ تشریف لائیے, عیدگاہ تشریف لائیے, ہمارے ساتھ مل کے آقا علیہ السلام کی آمد کا جشن منائیے. 12 ربیع الاول کو انشاءاللہ ہم سب عیدگاہ شریف میں آپ سب کے منتظر ہوں گے. اللہ کریم صوفی نعیم صاحب آپ کو, پوری انتظامیہ کو, جنہوں نے دن رات ایک کر کے آپ کے ساتھ اس محفل کے انعقاد کے لیے خدمات سر انجام دی, اللہ کریم اجر عظیم عطا فرمائے. اللہ کریم آپ سب کو دنیا و آخرت کی خیر اور برکتیں عطا فرمائے. اللہ کریم آپ سب کے اوپر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے. ابھی سب جہاں جہاں ہیں وہیں وہیں واپس سے بیٹھ جائیے, جہاں جہاں تھے وہیں واپس بیٹھ جائیے. اللہ کریم آپ سب کے اوپر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے. اللہ کریم پاکستان کو نظر حاسد سے محفوظ فرمائے. اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہے, ایک منٹ سب چیزیں چھوڑ دیں میری طرف توجہ رکھیں, اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ملک اپنے ملک پاکستان کے لیے دعا کرے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ رکھے. اس وقت پاکستان کے باہر بھی اور پاکستان کے اندر بھی ملک دشمن عناصر اگر پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, ہزاروں کے مجمع سے میں کہوں گا ایک بار ہاتھ اٹھا کے اللہ کریم کے حضور دعا کرے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ فرمائے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو تمام بحرانوں سے نجات عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اتنی ترقی عطا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کے صدقے کرم فرمائے کہ یہ دنیا کے صفحے اول کے ممالک میں انشاءاللہ شامل ہو, انشاءاللہ شامل ہو. یاد رکھنا پاکستان انشاءاللہ قائم رہے گا,
پاکستان انشاءاللہ قائم رہے گا، پاکستان انشاءاللہ قائم رہے گا، کیونکہ پاکستان مدینہ منورہ کے بعد وہ پہلی ریاست ہے، وہ پہلی ریاست ہے جس کا اسلام کے نظریے پہ جس کا قائم ہوا، جس کا قیام اسلام کے نظریے پہ ہوا. اور یاد رکھنا، پاک طیبہ کو کہتے ہیں اور ستان مدینہ کو کہتے ہیں، تو پاکستان کا نام ہی بتا رہا ہے یہ مدینہ طیبہ کی خیرات ہے. اور میں پاکستان کی حفاظت کے لیے یہ کہنا چاہوں گا کہ الحمدللہ ہم سب کا اعتماد ہے اپنی عظیم فوج کے اوپر، ہم سب کا اعتماد ہے اپنی فوج کے عظیم سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کے اوپر. الحمدللہ پاکستانی قوم کو ہم سب کا اعتماد ہے، اعتماد ہے فوج پاکستان کے ساتھ، اور پاکستان کے تمام مذہبی حلقے الحمدللہ اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ یقین دلاتے ہیں کہ اس ملک کی حفاظت کے لیے آپ نے جو قدم اٹھایا ہم شانہ بشانہ آپ کے ساتھ چلیں گے، ہم شانہ بشانہ آپ کے ساتھ چلیں گے. اس ملک کی حفاظت کے لیے آپ کو ہمارے مال کی ضرورت ہوئی، ہمارے مال حاضر ہیں، جان کی ضرورت ہوئی تو ہماری جان بھی حاضر ہے، ہماری جان بھی حاضر ہے. اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو، اس کے سپہ سالار کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ملک کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھنا یہ پاکستان اسلامی ریاست ہے، اور یاد رکھنا اسلامی ریاست میں امن ہوتا ہے، اسلامی ریاست میں انتشار نہیں ہوتا، اسلامی ریاست میں امن ہوتا ہے. اور اسلامی ریاست کا امن صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، بلکہ اسلامی ریاست میں تو جیسے مسلمانوں کو امن ملتا ہے ویسے ہی غیر مسلموں کو بھی امن ملتا ہے. تو بالخصوص اس معاشرے میں رہنے والے مسلمانوں کو چاہیے کہ امن خراب مت ہو، امن و امان کے ساتھ رہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے. ہاتھوں کو اٹھا کے استقبال کیجیے، طیبہ سے منگائی جاتی ہے، طیبہ سے منگائی جاتی ہے، سینوں میں چھپائی جاتی ہے، توحید کی میں ساغر سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے. اللہ کے ذکر سے استقبال کریں ہمارے شیخ کامل اپنے ارشادات سے ہم سب کے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں.